अस्सलाम वालेकुम। 26 नवंबर 2023 मनाजरों की तारीख में एक और इजाफा। और ये ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह ये कुरान के भी खिलाफ है, हदीस के भी खिलाफ है। सही बुखारी से किताब सलात तरावीह भाभी मजाक करे इसमें झगड़ा के बाद साबित किया कुरान से ना कर मुझे देख के देने के लिए तैयार है कि इसे अमीर मौजा नहीं है। मुझे देख लीजिए कैसे बड़ा अमीर मौजा की जरूरत नहीं है। ये मैं लिखता हूं अमीर मौजा नहीं है। और आपके दिलों में अगर कोई दिमागी या फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं। सोशल मीडिया पर जैसे रशिया यूक्रेन की वॉर चल रही हो, यूट्यूब, फेसबुक और एक्स पर टॉप ट्रेंड्स। 26 नवंबर का मनाजरा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा वर्सेस मुफ्ती हनीफ कुरैशी। यूट्यूब का मंजर कुछ इस तरह से दिख रहा था। जेहलम एकेडमी में हुआ मनाजरे पर हंगामा। मुफ्ती, मैं अब हकीकत खोलूंगा, 26 नवंबर के मनाजरे से कौन भागा। लो जी, 26 नवंबर का मनाजरा तो बढ़ गया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हमें मुनाजरे पर बुलाकर खुद कहीं छुप गया और मुनाजरे से इंजीनियर अली मिर्जा डर गया। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का अहम ऐलान, इंजीनियर ते शय कोई नहीं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हुन आराम है। मिर्जा जेलमी के कमरे में क्या हुआ, वीडियो सामने आ गई। मैं 26 नवंबर को इंजीनियर मिर्जा को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि वो सारी जिंदगी याद रखेगा। मैं तो राजी हूँ लेकिन दुल्हन नहीं मान रही। 26 नवंबर को मुफ्ती हनीफ कुरैशी का साथ देने का ऐलान कर दिया। 20 लाख रुपए इनाम का ऐलान कर दिया और मिर्जा को जेहलम जाकर गिरफ्तार कराऊंगा, ये दज्जाल है। मुनाजरे के पीछे की चाल बेनकाब। फेसबुक का मंजर कुछ ऐसा था। तमाम उलमाए कराम का मुत्तफिक का फैसला है कि इंजीनियर अली मिर्जा पूरी तरह गुमराह हो चुका है। बड़े मिर्जा की तरह छोटा मिर्जा भी भाग गया और मनाजिर इस्लाम जनाब हनीफ कुरैशी साहब। मुनाजिर इस्लाम मतलब अब इस्लाम को भी किसी मुनाजिर की जरूरत है। एक्स पर यह बहस टॉप ट्रेंड्स रही। हैशटैग इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, हैशटैग मुफ्ती हनीफ कुरैशी, हैशटैग इंजीनियर एक्सपोज्ड। यूट्यूबर्स और कंटेंट क्रिएटर्स की तरफ से सिर्फ और सिर्फ व्यूज हासिल करने के चक्कर में इस मसले पर खूब मिर्च मिसाला लगाया गया। ऐसे लग रहा था जैसे पाकिस्तानियों ने फलस्तीन को आजाद करा लिया है। अभी चंद दिन पहले तक हम इजरायली अशिया के बाइकॉट के मुतालबे को जंग की तरह लड़ रहे थे और अब हमारे लिए यह जानना जरूरी था कि इस मुनाजरे का विनर कौन होगा। ऐसे लगता है जैसे हमने माजी से कुछ नहीं सीखा। हमारा माजी अपना भेस बदल कर हमारे सामने है और हम वही एग्जैक्टली सेम गलती दोहरा रहे हैं जो हमने 800 साल पहले की थी। 1200 से लेकर 1258 तक ये वो दौर था जब खिलाफत बगदाद अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। खिलाफत बनु अब्बास की वो सल्तनत जो खलीफा हारून और रशीद और खलीफा मामून और रशीद के दौर में इल्म और साइंस की दुनिया का मरकज बन गई थी। खलीफा हारून और रशीद ने बैतुल हिकमा यानी हाउस ऑफ विजडम के नाम से एक ग्रैंड लाइब्रेरी बनवाई। यह लाइब्रेरी दुनिया भर के फिलोसफर्स, मैथमेटिशियंस, पोएट्स और एस्ट्रोलॉजर्स के लिए मरकजी हैसियत का दर्जा रखती थी। इसी दौर में मुसलमानों ने एंशियंट ग्रीक, इजिप्शियंस, बाइजेंटीन्स और रोमन के अलूम को जाया होने से बचाया और इन उलूम का अरेबिक में तर्जुमा किया। इस दौर में मुसलमान बगैर किसी सुन्नी शिया की तफरीक के इल्म और साइंस पर काम कर रहे थे। इख्तलाफ राय हेल्दी डिबेट की सूरत में इनके लिए नए रास्ते खोल रही थी, लेकिन 12वीं सदी के आते आते ये इख्तलाफ राय इस हद तक बढ़ गया कि सुन्नी शिया एक दूसरे को दुश्मन समझने लगे। एक सुन्नी को ईमान का खतरा था एक शिया से और शिया ये समझता था कि सारे फसाद की जड़ सुन्नी है और मुनाजरों का दौर शुरू हो चुका था। हर गली, हर चौराहे पर एक नया मुनाजरा, एक नया मौजू। नसीम हिजाजी अपने नॉवल आखिरी चट्टान में लिखते हैं कि बगदाद में ना खत्म होने वाला मुनाजरों का दौर शुरू हो चुका था। दरिया के किनारे एक खुले मैदान में सुन्नी और शिया उलमा का मुनाजरा हो रहा था और शिया सुन्नी दोनों जमातों के बड़े बड़े उलमा इस मुनाजरे में हिस्सा ले रहे थे। अवाम ये महसूस करते थे कि जैसे उनकी खोई हुई दिलचस्पियां वापस लौट आई हैं। इस बात से बिल्कुल बेखबर के इनका शिकार करने के लिए हलाकू खान बगदाद का रुख कर चुका था। हमदान में तातारियों की अफवाज का इज्तिमा अहले बगदाद के लिए एक तलख हकीकत थी। खलीफा और तोलाई खान के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात के बावजूद किसी को ये गलत फहमी ना थी कि मौका मिलने पर तातारी बगदाद पर हमला आवर ना होंगे, लेकिन अहले बगदाद की मिसाल उस शुतुरमुर्ग से कम ना थी। आंधी के आसार देखकर रेत में सर छुपा लेता है। मुबाहिसे और मनाजरे इनके लिए ख्वाब और नशा था। इस्लाम के दुश्मन तुर्किस्तान और ईरान के मैदानों में आलम इस्लाम को आखिरी ज़रब लगाने के लिए
اپنی تلواریں اور اپنے نیزے سیدھے کر رہے تھے۔ بغداد میں اسلام کے نام لیوا صرف یہ جاننے کے لیے بے قرار تھے کہ کس فرقے کے علماء کی زبان زیادہ تیز اور زہر آلود ہیں۔ امراء اور درباریوں کو اپنی جاگیر اور اپنے مال کی فکر تھی۔ علماء تاتاریوں سے زیادہ دوسرے مسلک اور دوسرے فرقے کو اپنے لیے خطرہ سمجھتے تھے۔ اس دور میں کچھ علماء نے یہ فتویٰ بھی دے دیا کہ تاتاریوں کے مقابلے میں تلوار اٹھانا ایسا ہی ہے کہ جیسے اللہ کی مقرر کردہ تقدیر کے مقابلے میں آنا۔ علماء اور سکولرز کسی بھی معاشرے میں استاد کا درجہ رکھتے ہیں۔ اسی طبقے کا یہ کام ہوتا ہے کہ قوم کو جدید دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کرنے پر آمادہ کرنا، لیکن اگر یہ طبقہ خود ہی ان پڑھ اور پرائمری پاس ہوگا تو یہ عام عوام کو کیا سمجھائے گا؟ ہمارے ہاں یہ طبقہ اکثریت میں ان پڑھ ہے اور دینی تعلیم کے نام سے یہ لوگ ہمیں فرقے کی تعلیم دیتے ہیں۔ سب سے شاکنگ بات یہ ہے کہ مسجد کا ممبر بھی ایسے لوگوں کے کنٹرول میں آ چکا ہے، اور جس ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک پڑھے لکھے جدید تعلیم سے ہم آہنگ اور اختلاف رائے کو قبول کرنے والے ماڈریٹ مائنڈ کو ہونا چاہیے تھا، وہاں پر جب ایک ان پڑھ تنگ نظر مولوی بیٹھتا ہے تو اس کے سامنے اسلام دوسرے فرقے کو کافر سمجھنا اور چند بنیادی مسائل کو رٹا لگا لینا ہوتا ہے۔ پاکستان میں مناظروں کی لہر یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہوئی، بلکہ اس سے پہلے 1980، 1990 اور 2000 کی دہائی میں یہ اپنے عروج پر تھی۔ ضیاء الحق کے دور میں جب سلفی اسلام کو سعودی عرب سے امپورٹ کیا گیا، اس کے بعد پاکستان میں کچھ خاص فرقوں کو پرموٹ کیا گیا، فرقہ وارانہ ایکسٹریمسٹ پیدا کیے گئے اور مناظرے ہونے لگے۔ نور و بشر انگوٹھا چومنا جائز یا ناجائز اور نماز میں رفع یدین کرنا چاہیے یا نہیں، ایسے معمولی اختلافات کو اس حد تک بڑھایا گیا کہ ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگنے لگے۔ انہی ایکسٹریمسٹ گروپس نے بعد میں دہشت گردوں کی شکل اختیار کر لی۔ اس میں لشکر جنگوی، سپاہ صحابہ اور تحریک نفاذ، فقہ جعفریہ جیسے ٹیرورسٹ گروپس نے پاکستان کو کئی ڈیکیڈز تک ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ کچھ دہشت گردی افغانستان سے بھی امپورٹ کی گئی، یعنی کہ طالبان کی شکل میں، اور ایسے دہشت گردوں کو پاکستان کے لوکل ایکسٹریمسٹ گروپس کی مدد ملی۔ اس کی وجہ سے پاکستان کی ایجنسیز کو ان کے خلاف آپریشن کرنے میں کافی پرابلمز فیس کرنا پڑی۔ ایک ایکسٹریمسٹ ایک ٹیرورسٹ کیسے بنتا ہے، اس کے روڈ میپ کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایکسٹریمسٹ سے میری مراد فتویٰ باز علماء اور دوسرے فرقے کو کافر سمجھنے والے لوگ۔ جب بھی کوئی انسان کسی بھی آئیڈیالوجی کو اپنے بیلیف اور اپنے عقیدے کا حصہ بنا لیتا ہے، اس انسان کی نظر میں دوسرے انسانوں کے عقائد اور نظریات کی وقت ختم ہونے لگتی ہے۔ پہلے درجے میں یہ اختلاف رائے مناظروں کی شکل میں سامنے آتے ہیں، اور دوسرے درجے میں کفر کے فتوے لگائے جاتے ہیں۔ تیسرے درجے میں اپنے مخالف عقیدہ رکھنے والے لوگوں کو واجب القتل قرار دیا جاتا ہے۔ اس انتہا پسندی کا آخری درجہ انتہائی خطرناک بن جاتا ہے۔ ثابت کریں گے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گستاخ ہیں، نبی پاک علیہ السلام کے گستاخ ہیں، صحابہ کرام کے گستاخ ہیں۔ نوری سات بریلوی اللہ کی بھی گستاخ، بریلوی رسول اللہ کی بھی گستاخ، اور میں تیرے مناظرے کے چیلنج کو قبول دھکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں وہابیوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ جب یہ لوگ اپنے عقائد اور اپنے نظریات کو نفاذ شریعت کے نام پر طاقت کے زور پر ایک دوسرے پر مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر ریاست کو چیلنج کر دیتے ہیں، اس کی واضح مثال 2007 میں سوات میں تحریک طالبان کی طرف سے کیا گیا آپریشن راہ حق ہے، جو ان کی طرف سے اپنی مرضی کی شریعت اور اپنی مرضی کے قوانین نافذ کرنے کی ایک ایکسٹریم کوشش تھی، اور اس میں سینکڑوں سویلینز کی کلنگ ہوئی۔ اب آپ کہیں گے کہ جو مفتی حنیف قریشی اور انجینئر علی محمد مرزا کے درمیان چل رہا ہے وہ اس کے علاوہ ہے، یا پھر آپ کہیں گے کہ جو فرقہ وارانہ اختلافات ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں وہ اس ایکسٹریم کنڈیشن تک نہیں جائیں گے، تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ یہ وہ بارود ہے جو ہمارے یہاں پاکستان میں پچھلے 30-40 سالوں سے اکٹھا ہو رہا ہے۔ اس بارود کو ماچس کی ایک تیلی چاہیے۔ اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھتے ہیں۔ آپ ایک ڈائنامائٹ کا پہاڑ دیکھتے ہیں اور آپ ایک ماچس کی تیلی سے اس کو آگ لگاتے ہیں اور اچانک سے ایک بہت بڑا بلاسٹ ہوتا ہے۔ اب یہ دھماکہ آپ کی کوئی تیلی لگانے سے نہیں ہوا، بلکہ وہاں آلریڈی ایک ڈائنامائٹ کا پہاڑ موجود تھا جس کی وجہ سے یہ اتنا بڑا بلاسٹ ہوا۔ تاریخ کا کوئی بھی بڑا واقعہ یا کوئی بھی بڑا ایونٹ جیسا کہ خلافت بغداد کا ڈاؤن فال
آزادی پاکستان یا خلافت عثمانیہ کا ختم ہو جانا۔ یہ کوئی اسپیسیفک ایونٹ نہیں ہوتا بلکہ اس کے پیچھے چینز آف ایونٹس ہوتے ہیں۔ اس کو صرف ایک ماچس کی تیلی کی ضرورت ہوتی ہے اور پھر اچانک سے بلاسٹ ہوتا ہے اور یہ قوموں اور ملکوں کی تباہی کا سبب بنتی ہے۔ ہمیں تاریخ سے سیکھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ ہمارے جیسے نوجوان اور آپ جیسے ینگسٹرز کو۔ ہمیں ان مناظروں اور فرقہ وارانہ ڈیبیٹس کو ریجیکٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر فلسطین کے لیے کچھ کرنا ہے یا کشمیر کے لیے کچھ کرنا ہے تو سب سے پہلے پاکستان کو اوپر اٹھانا ہوگا۔ پاکستان کو اکانومیکلی اوپر اٹھانے کے لیے ان فرقہ وارانہ رکاوٹوں اور سیاسی رکاوٹوں کو ہمیں گرانا ہوگا۔ ہماری یہ ویڈیو 1-1.5 مہینے کے بعد دیکھیے گا، اس ایشو کی جگہ کئی اور درجنوں ایشوز اس کی جگہ لے چکے ہوں گے۔ یہ مناظرے بغیر کسی فتنے کے ختم ہو چکے ہوں گے، لیکن جو عام عوام کے ذہنوں میں فرقہ وارانہ سوچ پیدا ہو چکی ہوگی اس کو ختم کرنے کے لیے سالوں کی محنت چاہیے ہوگی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی دوستو، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔